ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو مسلم لیگ نون جی اگوان عظمی بخاری چے تا غداری جا کیس اسان جے لائے میڈلز ہیں حکومت پنجو آخری کارڈ دکھارے وتو ہانے اسان جو نمبر صحافن سان گالیوں کندے عظمی بخاری چے تا اسان کے عمران خان کا حبلے وطنی جو سرٹیفکیٹ وٹھن جی ضرورت نہ ہے عظمی بخاری چے تا اسان متھا الزام تے اسان چڑ ڈیاریندر تقریروں کیو انے جے خلاف کیس چھو نہ داخل کیو ونجے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com